ریڈیو ایف ایم 98 اور ایڈن کو زمستا سپور بو خان ہے فسواتی تا سورے پروگرام ریڈیو کلینک تنسی په کور کې خپل سلف ایزولیټ کوارنټین شي دا وی دا خبره کوم چې بیا هر کله او څنګه چې تاسو زموږ په دې پروګرام کې د پروګرام صاحبانو د علاج او مالجه په سلسله کې اف ام 98 سوال ریډیو په خبرې کوم چې تاسو خبرې کوم چې موږ د ہم نے اپنی طور پر محسوس کیا بعض لوگ ایک مس کال کرتے ہیں یا ان کے ساتھ بیلنس نہیں ہوتا ہے یا ان کے ساتھ پیسے ختم ہو جاتے ہیں، ہم اس کو یہاں سے کال بیک کرتے ہیں، کال بیک میں ان کو لیتے ہیں، ان کی مسائل کے بارے میں ڈاکٹر صاحب ان سے ہسٹری لیتا ہے اور دوسرا ڈاکٹر صاحب ان کو دوائی اور مزید ہدایات تجویز کرتے ہیں۔ زیادہ تر وہ جو جنرل ڈیزیزز ہوتی ہیں جسٹ لائک یو ٹی آئی ہو گیا، ڈسپیپسیا ہو گیا، جو معدے کی جلن ہوتی ہے، جو اکثر باڈی ایکس ہوتی ہے، لیک آف ایکسرسائز کی وجہ سے جو ڈیزیزز آتی ہیں، مال نرشمنٹ کی وجہ سے جو ڈیزیزز ہوتی ہے، اس کی بنا پر ہمیں لوگ کالز کرتے ہیں اور ہم ان کو اس کے مطابق ڈیزیز کے مطابق ان کو ان کے جو ریسیپیز ہوتی ہیں، جو ایکسرسائزز ہوتی ہیں، جو ٹریٹمنٹ ہوتی ہیں، ہم ان کو وہ بتاتے ہیں۔ جسمانی مسئلے لڑائی منتقل نمبر دے سمجھ گا۔